مطلب سماعت فرمائیں کہ جو موسم کی نوازش ہو تو پہلے فون کر لینا, جو موسم کی نوازش ہو تو پہلے فون کر لینا. میرا مطلب ہے بارش ہو تو پہلے فون کر لینا, میرا مطلب ہے بارش ہو تو پہلے فون کر لینا. اور میں اکثر گھر نہیں ہوتا, میری نوخیز محبوبہ, میں اکثر گھر نہیں ہوتا, میری نوخیز محبوبہ. مجھے ملنے کی خواہش ہو تو پہلے فون کر لینا. اور شیر دیکھے کہ تیرے خاموش لہجے نے مجھے پتھر بنا ڈالا, ارادوں میں جو جنبش ہو تو پہلے فون کر لینا. اور شیر دیکھے کہ زیارت کے لیے ایک دن تمہارے پاس آنا ہے, عطاؤں کی جو بخشش ہو تو پہلے فون کر لینا. اور تمہاری ہر عذرداری پہ مثبت فیصلہ دیں, تمہاری ہر عذرداری پہ مثبت فیصلہ دیں گے, تمہاری ہر عذرداری پہ مثبت فیصلہ دیں گے. بدن کی جو گزارش ہو تو پہلے فون کر لینا. اور مقتد ہے کہ میں سارے کام دھندوں کو مؤخر ناز کر لوں گا, دسمبر کی سفارش ہو تو پہلے فون کر لینا, جو موسم کی نوازش ہو تو پہلے فون کر لینا, میرا مطلب ہے بارش ہو تو پہلے فون کر لینا. کہ ضرورت مند ہو کر بھی ضرورت بھول جاتا ہے, ضرورت مند ہو کر بھی ضرورت بھول جاتا ہے, وہ اکثر سرد موسم کی روایت بھول جاتا ہے. اور چٹک جاتا ہے سانسوں کی حرارت سے بدن اس کا, چٹک جاتا ہے سانسوں کی حرارت سے بدن اس کا, میری تحویل میں رسمی مزاحمت بھول جاتا ہے, میری تحویل میں رسمی مزاحمت بھول جاتا ہے. اور فقیری اوڑھ لیتا ہے وہ میرے آستانے پر, فقیری اوڑھ لیتا ہے وہ میرے آستانے پر, وہ شاہی رکھ رکھاؤ کی بھی زحمت بھول جاتا ہے, وہ شاہی رکھ رکھاؤ کی بھی زحمت بھول جاتا ہے. اور شیر دیکھیں سردی کے, اتر آتا ہے باہوں میں میرے وہ چاند سا پہن کر, اتر آتا ہے باہوں میں میرے وہ چاند سا پہن کر, پھر اپنے جسم پہ اپنی حکومت بھول جاتا ہے, پھر اپنے جسم پہ اپنی حکومت بھول جاتا ہے. اور شیر سچ کے تکلف بر طرف رکھ کر لپٹ جاتا ہے سینے سے, تکلف بر طرف رکھ کر لپٹ جاتا ہے سینے سے, جنونِ کیف و مستی میں اجازت بھول جاتا ہے, جنونِ کیف و مستی میں اجازت بھول جاتا ہے. اور ملاقاتوں میں دیتا ہے وہ اندیا بھول جانے کا, ملاقاتوں میں دیتا ہے وہ اندیا بھول جانے کا, وہ اجر کی طرح میری مشقت بھول جاتا ہے, وہ اجر کی طرح میری مشقت بھول جاتا ہے. قلم ہونٹوں میں لے لیتا ہے حیرت سے میرا منصف, قلم ہونٹوں میں لے لیتا ہے حیرت سے میرا منصف, میری حیبت سے وہ کار عدالت بھول جاتا ہے, میری حیبت سے وہ کار عدالت بھول جاتا ہے. اور شیر سر کے بھیانک موڑ ہے جس پہ نئی دلہن کے چکر میں, بھیانک موڑ ہے جس پہ نئی دلہن کے چکر میں, وہ بوڑھا سات بچوں کی کفالت بھول جاتا ہے. اور مقتا ہے کہ پلٹ کر گھر نہیں آتا وہ بچہ ناز صاحب جی, پلٹ کر گھر نہیں آتا وہ بچہ ناز صاحب جی, جو بچپن میں بزرگوں کی نصیحت بھول جاتا ہے. ضرورت مند ہو کر بھی ضرورت بھول جاتا ہے, وہ اکثر سرد موسم کی روایت بھول جاتا ہے,